अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नबी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। फ़ारसी की पहली का सबक माज़ी करीब के सिगे और उनसे फ़िक्रे। यहाँ पर माज़ी करीब के सिगे बताए जाएंगे और उनसे जो जुमले बना करके बताएंगे, फ़िक्रे बना करके बताएंगे। माज़ी करीब किसे कहते हैं? माज़ी करीब का मतलब होता है जो गुज़िश्ता ज़माने में, गुज़रे हुए ज़माने में काम हुआ हो और वो काम ये भी पता हो कि अभी जल्द में ही हुआ है। जैसे उसने मारा है, उसने पिया है, वो सोया है, वो आया है। तो वो आया तो है ज़माने माज़ी में, लेकिन पता है कि अभी जल्द ही में आया है। देखें, ख़्वांदा अस्त, उसने पढ़ा है, उसने पढ़ा है का तर्जुमा कर रहे हैं कि मतलब अभी जल्दी में पढ़ा है। ख़्वांदा अंद, उन्होंने पढ़ा है। ख़्वांदा ई, तूने पढ़ा है। ख़्वांदा एद, तुमने पढ़ा है। ख़्वांदा अम, मैंने पढ़ा है। ख़्वांदा एम, हमने पढ़ा है। बिरादर शुमा कुरान मजीद ख़्वांदा अस्त, बिरादर शुमा तुम्हारे भाई ने कुरान मजीद ख़्वांदा अस्त पढ़ा है। अब यहाँ पर क्वेश्चन मार्क आ गया, तो मैंने आपको बताया था क्वेश्चन मार्क आएगा तो उससे पहले, जुमले से पहले क्या निकालना पड़ेगा? क्या तुम्हारे भाई ने कुरान मजीद पढ़ा है? क्या तुम्हारे भाई ने कुरान मजीद पढ़ा है? नहीं, ने मतलब नहीं। बीमार अस्त, बीमार है। नहीं बीमार है, नहीं वो बीमार है। दुख्तरान शुमा चे ख़्वांदा अंद, दुख्तरान मतलब बेटियाँ, शुमा मतलब तुम्हारी, तुम्हारी बेटियों ने, चे मतलब क्या, ख़्वांदा अंद पढ़ा है। तुम्हारी बेटियों ने क्या पढ़ा है? दुख्तरान शुमा चे ख़्वांदा अंद, तुम्हारी बेटियों ने क्या पढ़ा है। किताब खुदा ख़्वांदा अंद, उन्होंने खुदा की किताब को पढ़ा है। किताब खुदा, खुदा की किताब, ख़्वांदा अंद, नून जमा मुतकल्लिम की अलामत नून दाल, यानी उन्होंने पढ़ा है। खुदा की किताब उन्होंने पढ़ी है। तू ई किताब रा ख़्वांदा ई, तू मतलब तू, ई किताब इस किताब रा मतलब को, तूने इस किताब को ख़्वांदा ई पढ़ा है। क्वेश्चन मार्क आ गया, यानी क्या तूने इस किताब को पढ़ा है? भले, जी हाँ। ख़्वांदा अम, मैंने पढ़ा है। भले, जी हाँ। ख़्वांदा अम, मैंने पढ़ा है। शुमा नमाज ख़्वांदा एद, शुमा मतलब तुमने, नमाज मतलब नमाज, ख़्वांदा मतलब पढ़ी, ऐद मतलब है। क्या तुमने नमाज पढ़ी है? शुमा नमाज ख़्वांदा एद, क्या तुमने नमाज पढ़ी है? भले, जी हाँ। ख़्वांदा एम, हमने पढ़ी है। भले, जी हाँ। ख़्वांदा एम, हमने पढ़ी है। बिरादरत कुलाहे मन ब अहमद दादा अस्त, बिरादरत तेरे भाई ने, कुलाहे मन, कुलाह मतलब टोपी, मन माने मेरी, मेरी टोपी, बा अहमद, अहमद को, बा मतलब को, दादा अस्त दी है। तेरे भाई ने मेरी टोपी अहमद को दी है। तेरे भाई ने मेरी टोपी अहमद को दी है। पिसराने माँ रोज़ा दाश्ता अंद, पिसरान मतलब बहुत सारे लड़के, माँ मतलब हमारे लड़कों ने, रोज़ा मतलब रोज़ा दाश्तान रखा है, हमारे लड़कों ने रोज़ा रखा है। नमाज सुबह करदा एम, नमाज सुबह, सुबह की नमाज, करदा एम हमने अदा की है, सुबह की नमाज हमने अदा की है। बिरादरम राचे गुफ्ता एद, बिरादरम मेरे भाई, रा मतलब को, मेरे भाई को, चे गुफ्ता एद तुमने कहा है, मेरे भाई को तुमने क्या कहा है। बिरादरम राचे गुफ्ता एद, मेरे भाई को तुमने क्या कहा है। मन दर मस्जिद नशिस्ता अम, मन मतलब मैं, दर मस्जिद, मस्जिद में, नशिस्ता अम बैठा हूँ, मैं मस्जिद में बैठा हूँ। तू किताबम दीदा ई, तू मतलब तू, किताबम मेरी किताब, दीदा ई देखी है, क्या तूने मेरी किताब देखी है। तू किताबम दीदा ई, क्या तूने मेरी किताब देखी है। ना, नहीं, खैर, भला, अच्छा ठीक है। ना, नहीं, खैर, कोई बात नहीं। माज़ी बईद के स्विगे और उनसे फ़िक्रे। अभी माज़ी करीब के जो है स्विगे चले थे और उनके फ़िक्रे, अब यहाँ से माज़ी बईद के स्विगे और उनसे फ़िक्रे बताएंगे। माज़ी बईद किसे कहते हैं? माज़ी बईद कहते हैं कि ज़माने माज़ी में ये भी काम हुआ होता है, लेकिन ऊपर जो माज़ी करीब था उसमें जल्द के ज़माने में वो काम पाया जाता है, जबकि माज़ी बईद में दूर के गुज़रे हुए ज़माने में वो काम पाया जाता है। जैसे उसने पाला था, वो गया था, वो आया था।
تو آیا گیا یا پالا، یہ سب زمانہ ماضی میں ہی ہوا ہے، لیکن ابھی جلدی کے زمانے میں نہیں بلکہ دور کے زمانے میں ہوا ہے۔ دادا بود اس نے دیا تھا، تو دیا تھا کا ترجمہ کریں گے یعنی بہت پہلے زمانہ گزر چکا ہے۔ دادا بودند انہوں نے دیا تھا، دادا بودی تو نے دیا تھا، دادا بودید تم نے دیا تھا، دادا بودم میں نے دیا تھا، دادا بودیم ہم نے دیا تھا۔ احمد مارا آب سرد دادا بود، احمد مطلب احمد مارا ہم کو آب سرد ٹھنڈا پانی دادا بود دیا تھا، احمد نے ہم کو ٹھنڈا پانی دیا تھا۔ احمد مارا آب سرد دادا بود، احمد مطلب احمد مارا ہم کو آب سرد ٹھنڈا پانی دادا بود دیا تھا، احمد نے ہم کو ٹھنڈا پانی دیا تھا۔ ما اورا اسپ خود دادا بودیم، ما مطلب ہم، اورا مطلب اس کو، اسپ خود چالا اپنا گھوڑا، ہم نے اس کو اسپ خود اپنا گھوڑا دادا بودیم دیا تھا، ہم نے اس کو اپنا گھوڑا دیا تھا۔ ایشا چاقوے شما بمن دادا بودند، ایشا ان لوگوں نے، چاقوے شما تمہارا چاقو، بمن مجھ کو، دادا بودن دیا تھا، ان لوگوں نے تمہارا چاقو مجھ کو دیا تھا۔ تو مراد چے دادا بودی، تو مطلب تو، مرا مطلب مجھ کو، چے مطلب کیا، دادا بودی تو نے دیا تھا، تو نے مجھ کو کیا دیا تھا، تو مرا چے دادا بودی تو نے مجھ کو کیا دیا تھا۔ من ترا کتاب او دادا بودم، من مطلب میں، ترا مطلب تجھ کو، میں نے تجھ کو، کتاب او اس کی کتاب، دادا بودم دی تھی، میں نے تجھ کو اس کی کتاب دی تھی۔ شما کلام نو کلاہ نو با احمد دادا بودید، شما مطلب تم، کلاہ نو نئی ٹوپی با احمد احمد کو دادا بودید دی تھی۔ اور کوشچن مارک آ گیا تو کیا کا لفظ نکالیں گے شروع میں، کیا تم نے احمد کو نئی ٹوپی دی تھی، کیا تم نے احمد کو نئی ٹوپی دی تھی، بلے جی ہاں، ہاں دی تھی۔ من مطلب میں، من اول بشما گفتہ بودم، من مطلب میں، اول معنی پہلے، بشما تم کو، با مطلب کو، شما مطلب تم کو، میں نے پہلے تم کو گفتہ بودم کہا تھا، میں نے پہلے تم کو کہا تھا۔ او پیشتر بمن گفتہ بود، او مطلب اس نے، پیشتر مطلب زیادہ پہلے، با مطلب مجھ کو، اس نے مجھ سے بھی پہلے گفتہ بود کہا تھا، اس نے مجھ سے بھی پہلے کہا تھا۔ اول معنی خالی پہلے آتا ہے جبکہ پیشتر معنی زیادہ پہلے آتا ہے۔ شما قرآن مجید خواندہ بودید، شما مطلب تم، قرآن مجید خواندہ عید پڑھی تھی، تم نے قرآن مجید پڑھا تھا، تم نے قرآن مجید پڑھا تھا۔ عیشا نماز صبح کردہ بودند، عیشا مطلب ان لوگوں نے نماز صبح، صبح کی نماز، کردہ بودند صبح کی نماز ادا کی تھی، ان لوگوں نے صبح کی نماز ادا کی تھی۔ ما روزہائے رمضان داشتہ بودیم، ما مطلب ہم نے روزہائے رمضان، رمضان کا روزہ یا رمضان کے روزے، ہاں لگ گیا یعنی بہت سارے روزے، ہم نے رمضان کے روزے داشتہ بودیم رکھے تھے، ہم نے رمضان کے روزے رکھے تھے۔ تو چے دیدہ بودی، تو مطلب تو، چے مطلب کیا، دیدہ مطلب دیکھا، بودی مطلب تھا، تو نے کیا دیکھا تھا، تو چے دیدہ بودی تو نے کیا دیکھا تھا۔ کچھ حروف اور ان سے فقرے۔ کدام مطلب کون یا کس کو، کیست معنی کون ہے، کجا مطلب کہاں، کدام مطلب کون، کیست مطلب کس کیا ہے، کون ہے، کجا مطلب کہاں، چیگنا مطلب کیسا، چیگنا مطلب کیسا، چندہ مطلب کتنا، چندہ مطلب کتنا، اکنو معنی اب، اکنو معنی اب، پیش معنی سامنے، پیش معنی سامنے۔ ای کیست یہ کون ہے، ای کیست یہ کون ہے، پسر محمود است محمود کا لڑکا ہے، پسر محمود است محمود کا لڑکا ہے۔ خانہ او کجا است، خانہ مطلب گھر، مطلب او مطلب اس کا گھر، کجا است کہاں ہے۔
اس کا گھر کہاں ہے؟ در بازار بازار میں۔ کتابم پیشے کہبود، کتابم میری کتاب، کتاب مطلب کتاب، میم مانے میرا میری مجھ کو، میری کتاب پیشے، پیش مطلب سامنے، کہ مطلب کون یا کس، میری کتاب کس کے سامنے بود تھی، میری کتاب کس کے سامنے تھی، پیش احمد احمد کے سامنے۔ کدام کس بہو دادا است، کدام مطلب کس نے، کس شخص نے، کدام کس کس شخص نے، بہو اس کو، دادا است دیا ہے، کس شخص نے بہو اس کو دیا ہے، کس شخص نے اس کو دیا ہے، محمود محمود نے دیا ہے۔ اکنو چے گنا ای، اکنو مطلب اب، چے گنا ای، ای آگے یعنی تو کا ترجمہ نکالیں گے، تو اب کیسا ہے، اکنو چے گنا ای، اب تو کیسا ہے، الحمدللہ خوشم، اللہ کا شکر ہے میں خوش ہوں، خوشم میں خوش ہوں۔ چند روز آ جا بودی، کتنے دن، چند روز کتنے دن، آ جا اس جگہ، بودی تو تھا، کتنے دن اس جگہ تو تھا، پنج روز 5 دن، پنج روز 5 دن۔ سیب از کجا یافتی، سیب مطلب سیب، از کجا کہاں سے، یافتی تو نے پایا، تو نے سیب کہاں سے پایا، از لاہور لاہور سے۔ کتاب بچند گرفتی، کتاب مطلب کتاب، بچند کتنے میں، گرفتی تو نے لی، تو نے کتاب کتنے میں لی، بدو آنا 2 آنے میں، تو نے کتاب کتنے میں لی، بدو آنا 2 آنے میں۔ سخن مانے بات، سخنے مانے کوئی بات یا ایک بات، یہاں پر جب بھی یا لگے گا یا مجہول تو وہاں پر اس کا مطلب ہوگا کوئی بات یا ایک بات۔ مرد مانے مرد، مردے، یہاں پر بھی وہی معنی ہوگا کوئی مرد یا ایک مرد۔ باک مطلب خوف، باکے کوئی خوف یا ایک خوف۔ باکے نیست کوئی خوف نہیں ہے، باکے نیست کوئی خوف نہیں ہے۔ مردے در مسجد آمدہ نماز کرد، مردے کوئی مرد، در مسجد مسجد میں، آمدہ آ کر، نماز کرد نماز ادا کی، کوئی شخص کسی شخص نے مسجد میں آ کر نماز ادا کی، کسی شخص نے مسجد میں آ کر نماز ادا کی۔ با اوے سخنا گفتہ بودم، با اوے اس کے ساتھ یا اس کو، سخنے کوئی بات، گفتہ بودم میں نے کہی تھی، اس کو کوئی بات میں نے کہی تھی، با اوے اس کو، سخنے کوئی بات، گفتہ بودم میں نے کہی تھی، اس کو کوئی بات میں نے کہی تھی، نہ شنید اس نے نہیں سنا، وہ راہ خود گرفت اور اپنا راستہ پکڑ لیا، نہ شنید نہیں سنا، وہ راہ خود گرفت اور اپنا راستہ، راہ خود اپنا راستہ، گرفت پکڑ لیا یعنی اپنے راستے چل دیا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ الحمدللہ عز و جل یہ سبق ہمارا مکمل ہوا، امید کرتے ہیں آپ کو یہ سمجھ میں آیا ہوگا، اگر سمجھ میں آیا ہو تو پلیز اس کو سبسکرائب کریں چینل کو اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ السلام علیکم۔